बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हज़रत ज़ैद बिन हारिसा। दोस्तों, इस्लाम का शुरुआती दौर बहुत ज़्यादा कठिन था, क्योंकि उस वक्त लोगों की नज़र में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल एक नया दीन लेकर आए थे कि जिसके बारे में आज तक मक्का वालों ने कभी सुना तक नहीं था। इसलिए एक नए दीन को कबूल करना लोगों के लिए बहुत मुश्किल बात थी। अगरचे मक्का के अक्सर लोगों को मालूम था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी झूठ नहीं बोलते, कभी धोखा नहीं देते, तो आखिर वो अल्लाह व दीन के नाम पर कैसे धोखा दे सकते हैं। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे चाहते चचा हजरत अबू तालिब फरमाया करते थे कि मुझे पूरा यकीन है कि मेरा भतीजा जो बात कहता है वो बिल्कुल सच है, लेकिन अगर मैं उसकी बात मानकर अपने बाप दादा का दीन छोड़ दूंगा तो मक्का वाले मुझे ताना देंगे कि मैंने एक लड़के के नए दीन की खातिर अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मर्दों में सबसे पहले हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ईमान लाए, औरतों में हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ईमान लाई, बच्चों में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सबसे पहले आप पर ईमान लाए, और गुलामों में हजरत ज़ैद बिन हारिसा सबसे पहले ईमान लाए। दोस्तों, आज की वीडियो मेरी हजरत ज़ैद बिन हारिसा के बारे में है कि आखिर वो कौन थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ घर में क्यों रहते थे। तो दोस्तों, हजरत ज़ैद बिन हारिसा हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गुलाम थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह से पहले एक दिन हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के भतीजे हजरत हकीम बिन हिजाम शाम मुल्क से तिजारत करके वापस लौटे, तो वो अपने साथ कुछ गुलाम व नौकर भी लेकर आए। उन्होंने अपनी फूफी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सामने उन सभी गुलामों को पेश किया और कहा कि ए फूफी जान, आप इन गुलामों में से जिसे चाहे उसे ले सकती हैं। तो हजरत खदीजा ने जैसे ही हजरत ज़ैद बिन हारिसा को देखा तो फौरन कहा कि मैं इस बच्चे को अपना गुलाम बनाती हूँ। उस वक्त हजरत ज़ैद की उम्र सिर्फ 8 साल थी। दोस्तों, हजरत ज़ैद बिन हारिसा पैदाइशी गुलाम नहीं थे, बल्कि वो एक शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखते थे और उनके माँ बाप काफ़ी मालदार थे। तो आखिर वो गुलाम कैसे बन गए, तो इसके पीछे एक लंबी कहानी है। वो कुछ इस तरह की, एक बार अचानक हजरत ज़ैद बिन हारिसा के मोहल्ले पर डाकुओं ने हमला बोल दिया और उनके इलाके से सारा सामान लूट कर लिए चले गए। उन्हीं सामान में उन डाकुओं ने हजरत ज़ैद बिन हारिसा को भी पकड़ लिया और उन्हें ले जाकर शाम के एक बाजार में गुलाम के तौर पर बेच दिया। हजरत हकीम बिन हिजाम ने शाम के उस बाजार से हजरत ज़ैद बिन हारिसा को खरीदा और फिर अपनी फूफी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को लाकर हदिया कर दिया। जब हजरत खदीजा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी की तो अगले दिन आपकी खिदमत में हजरत ज़ैद बिन हारिसा को पेश किया और फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, ये मेरा गुलाम है, आप इसे कबूल फरमा ले। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद बिन हारिसा को आज़ाद करके अपना बेटा बना लिया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर सिर्फ 4 बेटियां ही थी, कोई लड़का नहीं था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लड़के की बड़ी ख्वाहिश थी। इसलिए हजरत ज़ैद बिन हारिसा को ही अपना बेटा बना लिया। दूसरी तरफ जिस दिन से वो डाकू हजरत ज़ैद बिन हारिसा को पकड़कर ले गए थे, तब से उनके वालिद बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगे और अक्सर रोते हुए जंगलों में अपने बेटे ज़ैद को तलाश किया करते थे। हजरत ज़ैद के वालिद अपने बच्चे को ढूंढते हुए अक्सर ये शायरियाँ पढ़ा करते थे कि जिनका मतलब है, ए मेरे बच्चे ज़ैद, मैं तुम्हें ढूंढ ढूंढ कर इतना ज़्यादा रोया कि मुझे खुद भी नहीं पता कि अब तुम जिंदा भी हो या नहीं, लेकिन ऐ मेरे बच्चे, जब तक मुझे तुम्हारी हकीकी मौत की खबर नहीं हो जाती मैं तुम्हें इसी तरह तलाश करता रहूंगा। ऐ मेरे बच्चे ज़ैद, जब भी सूरज निकलता है तो मुझे तुम्हारी याद सताती है, और जब सूरज डूबता है तो घर में तुम्हारा खेलना याद आता है। जब हवाएं चलती हैं तो वो तुम्हारे गम को ताज़ा कर देती हैं। इसलिए मैं अपने ऊँट की लगाम पकड़कर तुझे सारी जिंदगी ढूंढता रहूंगा, या तो फिर मेरी मौत आ जाए तो मैं तुझसे बिल्कुल मायूस हो जाऊं। दोस्तों, ये हजरत ज़ैद बिन हारिस के वालिद के दर्द भरे आसार हैं कि जिनको वो अपने लड़के ज़ैद को ढूंढते हुए अक्सर पढ़ा करते थे। जिस वक्त हजरत ज़ैद अपने घरवालों से जुदा हुए तो उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 8 साल थी, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नबी होने का ऐलान फरमाया तो उस वक्त हजरत ज़ैद की उम्र 30 साल हो चुकी थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने के बाद किसी ने हजरत ज़ैद बिन हारिस के वालिद को जाकर बता दिया कि तुम्हारा लड़का ज़ैद मक्का में एक शरीफ आदमी का गुलाम बनकर रह रहा है। तो ये सुनते ही उनके वालिद की खुशी का ठिकाना ना रहा और जल्दी से अपने भाई को लेकर मक्का शहर रवाना हो गए। ढूंढते हुए वे दोनों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे और अपने बच्चे ज़ैद से मिले।
حضرت زید کے والد نے جیسے ہی اپنے لڑکے کو 24 سال بعد دیکھا تو ان سے لپٹ گئے اور بہت دیر تک روتے رہے۔ پھر کہنے لگے کہ اے میرے بچے، چلو اب جلدی سے گھر چلو، تمہاری امی تمہیں یاد کرتی ہے۔ لیکن حضرت زید نے گھر جانے سے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگے کہ میں اللہ کے رسول کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ تو یہ سن کر حضرت زید کے والد غصہ ہونے لگے اور کہا کہ اے زید، کیا تو پاگل ہو گیا ہے؟ تو آزادی کے مقابلے غلامی کو ترجیح دیتا ہے؟ یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ اس لیے چلو جلدی سے تیار ہو جاؤ، ہم تمہیں لینے آئے ہیں۔ اور پھر حضرت زید کے والد و چچا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ اے نیک انسان، ہم آپ سے خیر خواہی کی امید رکھتے ہیں۔ یہ زید ہمارا بچہ ہے، ہم پچھلے 24 سالوں سے اپنے اس لڑکے کو تلاش کر رہے ہیں، لیکن اب میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کو میرے اس بچے کے بدلے جو بھی قیمت چاہیے میں وہ دینے کو تیار ہوں، بس آپ میرے بچے کو آزاد کر دیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس کے بدلے کوئی قیمت نہیں چاہیے، بلکہ تم زید ہی سے معلوم کر لو، اگر وہ جانا چاہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، اور اگر وہ جانے سے انکار کرے تو میں زبردستی نہیں کروں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا خوبصورت جواب سن کر والد اور چچا بہت خوش ہوئے اور جلدی سے حضرت زید سے ضد کرنے لگی کہ اے میرے بچے، چلو جلدی سے گھر چلو، کیونکہ تمہاری امی تمہارے لیے بہت پریشان ہے۔ لیکن حضرت زید نے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ میں اللہ کے رسول کے مقابلے دنیا کے کسی بھی انسان کو ترجیح نہیں دے سکتا۔ آخر جب والد و چچا بالکل مایوس ہو گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے والد سے کہا کہ اب میں اس معاملے میں کوئی زبردستی نہیں کر سکتا، کہ اگر وہ نہیں جانا چاہتا تو آپ اسے یہیں چھوڑ دیں، باقی آپ لوگ جب چاہے زید سے ملنے آ سکتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب زید کی اپنے ساتھ اتنی زیادہ محبت دیکھی تو بہت خوش ہوئے اور جلدی سے ان کا ہاتھ پکڑ کر کعبہ کے پاس تشریف لائے اور پھر سارے صحابہ اکرام کو جمع کر کے فرمانے لگے کہ اے لوگو، آج سے زید کو میں اپنا بیٹا بناتا ہوں۔ پھر اسی دن سے تمام صحابہ اکرام حضرت زید بن حارث کو زید بن محمد کہنے لگے، مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے۔ لیکن دوستو، اسلام میں حقیقت کو پسند کیا جاتا ہے، کسی عام رواج کو نہیں۔ اس لیے اللہ نے قرآن میں حضرت زید کا نام لے کر فرمایا کہ اے میرے رسول، یہ آپ کا منہ بولا بیٹا زید آپ کے حقیقی بیٹے کی طرح نہیں ہے، یہ تو ایک ایسی بات ہے کہ جسے آپ لوگوں نے اپنی طرف سے بنا لی ہے، اور اللہ حق بات ہی فرماتا ہے۔ دوستو، حضرت زید تنہا ایسے صحابی ہیں کہ جن کا نام قرآن میں بھی آیا ہے، ورنہ قرآن میں ان کے علاوہ کسی اور صحابی کا نام نہیں آیا۔ اس کا واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے منہ بولے بیٹے حضرت زید سے بہت زیادہ محبت تھی، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک فرد اپنوں کی طرح رہتے تھے۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا زید کی شادی اپنی پھوپھی کی لڑکی حضرت زینب بنت جہش سے کر دے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بھائی حضرت عبداللہ بن جہش سے کہا کہ میں زید کی شادی تمہاری بہن زینب سے کرنا چاہتا ہوں، کیا تم اس پر راضی ہو؟ تو حضرت عبداللہ نے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، زید ایک غلام لڑکے ہیں اور میں اپنی بہن کی شادی کسی غلام سے کرنا پسند نہیں کرتا۔ حضرت عبداللہ کے ایسے جواب پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑی سی تکلیف بھی ہوئی، لیکن آپ خاموش رہے۔ ابھی اس بات کو کچھ ہی وقت گزرا تھا کہ اچانک اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ جس میں اللہ نے فرمایا کہ اے لوگو، جب اللہ و اس کے رسول کسی بات کا فیصلہ کر دے تو دنیا کے کسی بھی انسان کو اس بات کا اختیار نہیں کہ وہ اللہ و رسول کے فیصلے کے آگے اپنی بات کرے۔ قرآن کی ان آیتوں کے نازل ہوتے ہی حضرت زینب و ان کے گھر والے سمجھ گئے کہ یہ اشارہ ہماری طرف ہے، اس لیے حضرت زینب فوراً حضرت زید سے شادی کرنے کے لیے راضی ہو گئی اور پھر ان دونوں کا نکاح کر دیا گیا۔ حضرت زینب کی شادی حضرت زید سے تو ہو گئی، لیکن حضرت زینب کے دل میں وہ بات باقی رہی کہ میرے شوہر ایک غلام ہے، اور حضرت زینب ایک بڑے خاندان سے تعلق رکھتی تھی، اس لیے آگے چل کر ان دونوں کے بیچ آپس کے لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے اور آخر ان دونوں حضرات کی طلاق ہو گئی۔ حضرت زید تو حضرت زینب سے بہت محبت کرتے تھے، لیکن حضرت زینب اپنے شوہر سے وہ محبت نہ کر سکی، کیونکہ انہیں اس بات کا احساس رہتا کہ میرے شوہر ایک غلام ہے۔ حضرت زید سے طلاق کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت زینب بنت جہش کا نکاح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دیا۔ حضرت زینب اکیلی ایسی عورت ہے کہ جن کا نکاح اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا، اور ان کے بارے میں قرآن کی آیتیں بھی نازل فرمائی۔ اللہ نے قرآن کے 22 پارے میں سورہ احزاب میں فرمایا کہ جب زید نے زینب سے اپنی خواہش پوری کر لی تو پھر میں نے زینب کا نکاح آپ سے فرما دیا تاکہ لوگوں کو اپنے منہ بولے بیٹے کی طرف سے کوئی حرج لاحق نہ ہو۔ دوستو، یہ تقدیر کا فیصلہ تھا اور اللہ تعالیٰ کو عربوں کے بیچ موجود ایک بہت بڑی غلط فہمی کو ختم کرنا تھا،
کیونکہ عرب کے لوگ سمجھتے تھے کہ اگر کوئی کسی کو اپنا منہ بولا بیٹا بنا لے تو پھر وہ اس کے اصلی بیٹے کی طرح ہو جاتا ہے اور پھر اس کی بیوی سے نکاح کرنا حرام ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ نے اس غلط فہمی کو ختم کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے حضرت زید کی بیوی حضرت زینب کا نکاح ان کی طلاق کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کرا دیا۔ پیارے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور جاتے جاتے ایک پیارا سا کومنٹ کر کے ضرور بتانا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ملتا ہوں ایسے ہی اچھی اور سچی ویڈیو کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔